इंटरपोल ने अरेस्ट किया, दुबई से कराची, कराची से आगे आपने उसका इनकाउंटर कर दिया। मतलब ये कोई जंगल है, ये जंगल का कानून है कि जो आपके दिल में आया आप कर दिया। ये कैसे हो सकता है? फिर बंद करो यार सब कुछ। सवालात उठना शुरू हो गए हैं और मोहसिन बेग के इंकशाफात के बाद जो सूरत हाल है वो यकसर तब्दील होती नजर आ रही है। तीफी भट्ट के मुबैना पुलिस मुकाबले में मारे जाने के हवाले से उनके लवाहिकीन को इंसाफ मिलना मुमकिन ना हो। इंटरपोल की सतह पर जो राब्ते किए जा रहे हैं कि तीफी भट्ट समेत जिन लोगों को बैरून मुल्क से लाकर मुबैना मुकाबलों में मारा गया, उन सारों के हवाले से अब ये बाज़ गुश सुनाई दे रही है कि पुलिस ने मिली भगत से उन्हें इस दुनिया से रुखसत किया। मोहसिन बेग के इंकशाफात का जो सिलसिला सामने आया और उसके बाद जो एक बहस छिड़ गई है इस वक्त और बड़े आला सतह पर इन तमाम बातों का नोटिस लिया गया है। तीफी भट्ट का मुबैना मुकाबले में मारा जाना अफसरान के लिए मुस्तकबिल में गले का फंदा बन सकता है कि जो उस मुकाबले में शरीक थे। तो ये सूरत हाल आने वाले वक्त में कम अज़ कम उन अफसरान के लिए ज़रूर परेशानी का बायस बनेगी जो तीफी भट्ट के मुबैना पुलिस मुकाबले में शामिल थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीडर टीवी के साथ मैं हूँ खुर्रम पाशा। नाजरीन, गुज़श्ता 2 रोज़ से सीनियर सहाफ़ी और मरूफ कारोबारी शख्सियत भी हैं मोहसिन बेग साहब, उनके एक इंटरव्यू ने हलचल सी पैदा कर दी है, क्योंकि वो एक ऐसा इंटरव्यू था जिसने ख्वाजा तारीफ गुलशन अल मरूफ तीफी भट्ट के मुबैना पुलिस मुकाबले के हवाले से खासे राज जो थे वो बेनकाब कर दिए हैं। मोहसिन बेग साहब ने उस इंटरव्यू में IG पंजाब पर भी खासे संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं और उसमें सबसे अहम बात थी जो तीफी भट्ट के बहनोई जावेद भट्ट के हवाले से उन्होंने की कि जिस वक़्त IG पंजाब के कहने पर उन्होंने जावेद भट्ट को उनके दफ्तर बुलाया और उस दफ्तर में उनकी एक तस्वीर बनाई गई और उसके ठीक 1 माह बाद वो कत्ल हो गए थे। ये खासी एक संगीन बात है। सो अब वो बातें उठना शुरू हो गई हैं, सवालात उठना शुरू हो गए हैं और मोहसिन बेग के इंकशाफात के बाद बहुत सारी जो सूरत हाल है वो यकसर तब्दील होती नज़र आ रही है। मैंने इस हवाले से पहले भी ये बात की थी कि जो मौजूदा सेटअप है, हो सकता है कि इस सेटअप में तीफी भट्ट के मुबैना पुलिस मुकाबले में मारे जाने के हवाले से उनके लवाहिकीन को इंसाफ मिलना मुमकिन ना हो। ताहम इंटरपोल की सतह पर जो राब्ते किए जा रहे हैं और इंटरपोल का जो एक विंग है CCF, उसने इस हवाले से खासा संजीदा नोटिस भी ले लिया हुआ है। ह्यूमन राइट्स ऑफ पाकिस्तान की जानब से भी इस हवाले से मजम्मत कर दी गई है और तीफी भट्ट के मुबैना पुलिस मुकाबले में मारे जाने के हवाले से अब ये बाज़ गुश्त भी सुनाई देने लग गई है कि CCD के हाथों मारे गए सैकड़ों अफराद वो भी डिस्कस हो रहे हैं। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो अपनी एक प्रेस रिलीज़ इस हवाले से बाकायदा जारी की और वो आपको ये स्क्रीन पर नज़र भी आ रही होगी कि उसमें उन्होंने ना सिर्फ तीफी भट्ट के पुलिस मुकाबले का जिक्र किया है बल्कि 500 से ज़ायद अफराद का मुबैना पुलिस मुकाबलों में मारे जाने के हवाले से भी एक सवालिया निशान उठा दिया है। दूसरी जानब इंटरपोल के पास जो एप्लीकेशंस गई हैं मोहसिन बेग साहब के अलावा भी, उसमें भी इस बात पर सवाल उठाया गया है कि जब इंटरपोल के चार्टर में ये बात है कि अगर आप किसी मुल्ज़म को उसके मुतलका मुल्क के हवाले करते हैं जिसमें वो मतलूब होता है, तो उसके लिए ये ज़रूरी है कि उसको अदालती एक ट्रायल किया जाए उसका और अदालत ही उसकी सज़ा जज़ा का फ़ैसला करे। मावराए अदालत कत्ल को इंतहाई मायूब समझा जाता है और ये सूरत हाल आने वाले वक्त में पाकिस्तानी हकाम के लिए भी मुश्किलात पैदा कर सकती है, क्योंकि अगर यही सूरत हाल रही जो कुछ अब तक होता है तो इंटरपोल आने वाले वक्त में पाकिस्तानी हकाम के हवाले किसी भी मुल्ज़म को गिरफ़्तार करके नहीं देगी। इस बात का भी इम्कान अब पैदा हो चुका है। यहाँ ये सूरत हाल भी सामने आ रही है कि तीफी भट्ट समेत जिन लोगों को बैरून मुल्क से लाकर मुबैना मुकाबलों में मारा गया, उन सारों के हवाले से अब ये बाज़ गुश सुनाई दे रही है कि पुलिस ने मिली भगत से उन्हें इस दुनिया से रुखसत किया। मोहसिन बेग के इंकशाफात का जो सिलसिला सामने आया और उसके बाद जो एक बहस छिड़ गई है इस वक्त मीडिया में भी और बड़े आला सतह पर इन तमाम बातों का नोटिस लिया गया है और ये सूरत हाल, जैसा कि मैं पहले भी ये बात कह चुका हूँ कि तीफी भट्ट का मुबैना मुकाबले में मारा जाना
ان لوگوں کے لیے یا ان افسران کے لیے مستقبل میں گلے کا پھندا بن سکتا ہے کہ جو اس مقابلے میں شریک تھے۔ اس میں ایک بات بڑی اہم ہے کہ اگر کسی بھی شخص کو مبینہ پولیس مقابلے میں مارا جانا ہے تو وہ کسی ایک افسر کا فیصلہ نہیں ہوتا، اس کے لیے کچھ دماغ جوڑتے ہیں، کچھ افسران کی رائے شامل ہوتی ہے، حالات و واقعات کا جائزہ لیا جاتا ہے اور پھر جا کر یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اس شخص کو مبینہ مقابلے میں پار کرنا ہے۔ لیکن کوئی بھی افسر کبھی بھی یہ بات نہیں مانتا کہ اس نے یہ احکامات دیے تھے۔ پھنستا ہمیشہ وہی ہے کہ جس نے مبینہ پولیس مقابلے میں پار کیا، اور ایسے میں نے کئی آفیسر دیکھے ہیں جو اس کے بعد بے یار و مددگار ہو جاتے ہیں تو محکمہ بھی ان کا ساتھ نہیں دیتا۔ تو یہ صورتحال آنے والے وقت میں کم از کم ان افسران کے لیے ضرور پریشانی کا باعث بنے گی جو تیفی بٹ کے مبینہ پولیس مقابلے میں شامل تھے۔ دوسری جانب ایک جو آج ڈیولپمنٹ ہوئی ہے میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گا، وہ ہے تیفی بٹ کے بنوئی جاوید بٹ کے حوالے سے۔ جاوید بٹ کے مقدمہ میں جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ 2 شوٹر پکڑے گئے تھے، الیاس اور اظہر۔ ان دونوں شوٹرز کی بھی ضمانت ہو چکی ہے۔ الیاس اور اظہر کے انکشافات میں ایک شخص سامنے آیا تھا جس کا نام تھا عارف بٹی۔ عارف بٹی آج تک کہاں ہے کسی کو پتہ نہیں، اور پولیس ٹیمیں اسے گرفتار کرنے میں ناکام رہی۔ عارف بٹی کے ہی ذریعے شوٹرز کا رابطہ امیر موصب سے ہوا۔ یہ وہ انکشاف ہے جو ان شوٹرز نے کیا تھا، اور ان شوٹرز کے بیان پر اس مقدمہ میں امیر موصب کو نامزد کیا گیا تھا۔ حالانکہ جب ایف آئی آر درج ہوئی تو نامزد ملزمان صرف 2 تھے، ایک کیسر بٹ اور دوسرے امیر بلاش ٹپو کے چھوٹے بھائی امیر فاتح۔ کیسر بٹ کے ساتھ چونکہ ایک راضی نامہ ہو گیا تھا، لہٰذا وہ اس کے مقدمہ سے سرخرو ہو گئے تھے، جبکہ امیر فتح عدم پیروی پر اپنی ضمانت خارج ہونے کے بعد آج تک منظر عام سے غائب ہیں۔ دوسری جانب امیر موصب جب واپس پاکستان آتے ہیں تو وہ اپنی عبوری ضمانت کرانے کے بعد اس عبوری ضمانت کو کنفرم کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اب اس مقدمے کا چونکہ ٹرائل بھی شروع ہونا ہے تو اس میں امیر موصب بھی عدالت میں پیش ہوں گے، اور وہ جو شوٹرز جن کی ضمانت ہو چکی ہے وہ بھی ٹرائل میں پیش تو ہوں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ مقتول جاوید بٹ کے صاحبزادے حمزہ بٹ نے ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کو ایک اپلیکیشن دی ہے جس میں یہ استدعا کی گئی ہے کہ مقتول جاوید بٹ کے قتل کی تفتیش سی سی ڈی کے سپرد کی جائے۔ چونکہ اب وہ کھل کر یہ اس بات کا اظہار کرنے لگ گئے ہیں کہ پولیس نے مقتول جاوید بٹ کے حوالے سے جو تفتیش کی تھی اس پر وہ مطمئن نہیں ہے۔ اب یہ ایک نیا معاملہ سامنے آیا ہے، دیکھنا یہ ہے کہ اب ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ اس سلسلے میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک تفتیشی بورڈ بنتا ہے باقاعدہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن کی سربراہی میں، اس میں دیگر افسران بھی شامل ہوتے ہیں، اور وہ حالات و واقعات کا جائزہ لے کر تفتیش کے تبدیل کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ اب ایک بار تیفی بٹ گروپ نے بھی یوں محسوس ہو رہا ہے کہ سی سی ڈی پر توقعات باندھ لی ہیں، کیونکہ تیفی بٹ بھی سی سی ڈی کے ہاتھوں ہی اپنے انجام تک پہنچے، تو اب وہ بھی یہ توقع رکھ رہے ہیں کہ سی سی ڈی مقتول جاوید بٹ کے معاملے میں بھی اصل ملزمان تک پہنچے، کیونکہ اس وقت تک سب سے اہم ملزم عارف بٹی ہے۔ عارف بٹی جو آج تک گرفتار نہیں ہو سکا، اور اس کی گرفتاری کے لیے کی جانے والے کوششیں بھی کامیاب نہ ہو سکیں۔ عارف بٹی کی گرفتاری اس لیے ضروری ہے کہ وہ تمام انکشافات کر سکتا ہے اگر تو وہ قابو آ گیا، کیونکہ شوٹرز نے صرف عارف بٹی کا نام لیا تھا۔ تو ناظرین، جو اب تک کی ڈیولپمنٹ تھی وہ آپ کے سامنے آ چکی بھی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اب محسن بیگ اس وقت انٹرپول سے رابطہ کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنے انٹرویو میں یہ بات کہی ہے کہ میں بہت جلد اس حوالے سے تمام ڈاکومنٹس تیار کر کے انٹرپول کے حوالے کروں گا، اور پھر انٹرپول اس معاملے کا نوٹس لے گی۔ ایک طرف یہ بات ہے تو دوسری طرف کچھ چیزیں مزید سامنے آئی ہیں کہ تیفی بٹ کے مبینہ پولیس مقابلے میں مارے جانے کے حوالے سے بھی محسن بیگ صاحب کے ساتھ ایک دھوکہ ہوا ہے۔ وہ دھوکہ کیا ہوا ہے کہ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ محسن بیگ صاحب اس حوالے سے خاصے متحرک تھے۔ اب تو محسن بیگ صاحب نے خود یہ اعتراف بھی کیا ہے کہ تیفی بٹ کے جاری ہونے والے ریڈ وارنٹس انہوں نے ختم کرائے تھے۔ اس کے بعد
انہوں نے یہ بات بھی کہی کہ میں صلح کے لیے کوششیں کرتا رہا، اور اس میں صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ کا بھی ذکر ہے۔ تو جس وقت تیفی بٹ کو پاکستان لایا گیا، اس سے پہلے محسن بیگ صاحب خاصے متحرک تھے، اور چونکہ ہی ان خدشات کا اظہار کیا جا رہا تھا کہ تیفی بٹ کو ایک مبینہ پولیس مقابلے میں مارا جائے گا، یعنی ساتھی چھڑانے آئیں گے اور ساتھیوں کی فائرنگ سے وہ مارے جائیں گے، تو محسن بیگ صاحب خاصے متحرک تھے، اور ان کی اس حوالے سے کچھ اعلیٰ پولیس افسران کے ساتھ ایک گفتگو بھی تھی کہ تاکہ تیفی بٹ کو مبینہ پولیس مقابلے سے بچایا جا سکے، لیکن محسن بیگ صاحب کی طرف سے کی جانے والی تمام کوششیں اس وقت ناکام ہو گئیں جب اچانک یہ اطلاع آتی ہے کہ رحیم یار خان کے علاقہ کوٹ سبزل میں تیفی بٹ ایک مبینہ پولیس مقابلے میں پار ہو گئے ہیں۔ مجھے میرے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔